غفار میرے ساتھ موجود ہے جنہوں نے کافی اکرامک بلے بازی کا مظاہرہ کیا, چھکے لگائے اور میچ کو فنش کیا. جی سر, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی ماشاء اللہ الحمد للہ ہم لوگوں نے میچ جیتا. یہ بہت زبردست کمپٹیشن تھی, ٹیم ایفرٹ تھا اور اسٹارٹ اوپنر نے اچھا لیا اور لاسٹ میں مجھے کپتان نے بولا کہ آپ نے فنش کرانا ہے, تو انشاءاللہ بس وہی کر کے دکھایا میں نے, لاسٹ میں فنش کر کے میں جیت پا لیا. آپ سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی ہوئے, کنگریچولیشنز, بیسٹ آف لک, وش یو آل دا بیسٹ. اور اسی طرح کپتان ابیب اور غفار نے اپنے خیالات کا اظہار کیا اور یقیناً ان کے ارادے جو ہے وہ کافی بلند ہے کہ وہ یہ ٹورنامنٹ اپنے نام کرے. شکریہ.